بند اسلام کا مرکز نمبر ون، میرے مادر علمی دیوبند، دنیا کو دیا ہے جس نے امن، دنیا کو دیا ہے جس نے امن، میرے مادر علمی دیوبند. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیسا کہ مقالے کا عنوان آپ سب نے سن لیا، مکتوباتی ادب اور مولانا سعید احمد اقبال غازی کی مکتوب نگاری. مولانا سعید احمد اقبال غازی مختلف مقامات میں مختلف مناصب پر فائز رہے، لیکن دو پلیٹ فارم انتہائی قابل ذکر ہیں، ایک ناطق المصنفین دہلی اور دوسرے مسلم یونیورسٹی علی گڑھ. علی گڑھ میں 1959 سے 1972 تک شعبہ دینیات سے وابستہ رہے اور 1938 سے اپنی وفات 1985 تک ناطق المصنفین بطور خاص اس کے ترجمان اور مشہور جمالہ رسالہ قرآن کی ادارت سے جڑے رہے. 43 سے 46 تک 4 سال کے وقفے کے ساتھ 44 برسوں تک قرآن سے مولانا کا جسم و جان کا رشتہ رہا. یہ دونوں ایسے پلیٹ فارم تھے کہ مولانا کی سینکڑوں لوگوں سے حراست رہی ہوگی، جو ایک مستقل تحقیق کا موضوع ہے. اس زمانے میں مشاہیر کے حدود کے رسائل میں اشاعت کا عام رواج تھا، لیکن اس کے برعکس قرآن میں اس کا اہتمام نہیں تھا. مولانا اقبال آبادی نے علامہ سید ناصر احسن گیلانی کے ایک بہت اہم خط کو شائع کرتے ہوئے ایک نوٹ میں لکھا ہے، برہان اور اس کے مضامین سے متعلق دفتر میں اور مجھ کو یہاں آئے دن خطوط موصول ہوتے رہتے ہیں، لیکن کبھی کوئی خط شائع نہیں کیا جاتا. اس اقتباس سے اشارہ ملتا ہے کہ اپنے یا دوسروں کے خطوط کی حفاظت کا کوئی خاص اہتمام مولانا اقبال آبادی کے یہاں نہیں تھا. مولانا کی مراسلت علامہ سید ناصر احسن گیلانی، مفتی عطیق الرحمان عثمانی، مفتی ظفیر الدین مفتاحی، مولانا عبد الماجد آبادی، ضیاء احمد بدایونی، بیگ ریحانہ، پروفیسر عبدالعلی انگریزی خط، شورش کاشمیری، مولانا علی میاں ندوی اور سید صلاح الدین عبدالرحمان وغیرہ سے ہوئی ہے. درجنوں مجموعہ حدود کو چھاننے کے بعد انہیں ناموں تک رسائی ہو پائی ہے جن سے مولانا کی مقادرت کا ثبوت ملتا ہے. کیا ان کے حدود مولانا کے نام ملتے ہیں؟ ان میں مفتی ظفیر الدین مفتاحی کے نام 21 خطوط، مفتی عطیق الرحمان کے نام 6 خطوط، بیٹی کے نام 1 خط، ضیاء احمد بدایونی کے نام 1 خط، پروفیسر عبدالعلی کے نام 1 خط ہیں. علامہ گیلانی، علی میاں، سید صلاح الدین، عبد الرحمان وغیرہ سے بھی اقبال آبادی کی مراسلت کا ثبوت ملتا ہے. اور مکتوبات ماجدی کی نصوب میں مولانا اقبال آبادی کے نام مولانا عبد الماجد دریا آبادی کے 76 خطوط درج ہیں، لیکن اقبال آبادی کے بنام دریا آبادی کسی ایک خط کا اب تک سراغ نہیں لگ پایا ہے. موضوعاتی مطالعہ. موضوعاتی حوالے سے خطوط پر اگر گفتگو کی جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ تمام خطوط کی نوعیت یکساں نہیں ہے. مفتی ظفیر صاحب کے نام خطوط مختلف علمی موضوعات پر تبادلہ خیالات پر مشتمل ہے. ان خطوط میں مولانا اپنے ایک علم دوست کی تربیت و رہنمائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور ساتھ ہی ان کی علم پروری اور خود نوازی کا بخوبی علم ہوتا ہے. 15 دسمبر 1954 کے اپنے خط میں مولانا تحریر فرماتے ہیں، برہان میں آپ کے جو مقالات نکلتے ہیں وہ پڑھے ہیں اور انہیں کو پڑھ کر میں اس فکر میں ہوں کہ آپ کے لیے معاشی اقدام کی کوئی راہ نہ پیدا کرے تاکہ آپ اپنے ذوق کے مطابق اطمینان سے تصنیف و تاریخ کا کام کر سکیں. ماشاءاللہ آپ خوب کام کر رہے ہیں، آپ سے بڑی توقعات ہیں. ان خطوط میں اس رنگ کو بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک بڑے کو ایک چھوٹے کی ہمت افزائی، ذہن سازی اور تربیت کیسے کی جانی چاہیے. اسی طرح مفتی عطیق الرحمان عثمانی کے نام 6 خطوط ہیں جو اقبال آبادی نے اپنے بیرونی ممالک کے دورے کے دوران لکھے تھے. یہ دراصل قرآن کے نظرات میں 7 حصوں میں اور ترتیب شائع ہوئے تھے، اکتوبر 1962، فروری 1963، اپریل 1973 اور ستمبر 1981 تک. چونکہ دیگر رسائل کی طرح برہان میں حدود کی اشاعت کا معمول نہیں تھا، اسی لیے مفتی صاحب نے مکمل خط رسالے کے حوالے نہیں کیے، بلکہ ان کے یہاں اس موقع سے ایک جھجک سی نظر آتی ہے. بلکہ اکبر آبادی کے حدود بھی اس لیے شائع کر رہے ہیں تاکہ بغیر کسی فصل کے قارئین برہان سے مجارت قائم رہے. کناڈا سے مفتی عطیق الرحمان عثمانی کو پہلے ایک خط میں لکھتے ہیں، یہاں آ کر پتا چلا کہ صحت، حسن اور جوانی کیا چیز ہے، جسے دیکھیے سرخ و سفید، شکوہ تندرست و توانا، آب و ہوا بہترین، غذائیں آدھا اور خالص، نہ مچھر، نہ مکھی، نہ مٹی، نہ دھواں، نہ گرد و غبار، نہ کہیں غلاظت، نہ گندگی، ہر چیز کی ٹاپ اور صاف ستھری زندگی کا معیار اتنا اونچا ہے کہ یونیورسٹی کا ایک طالب علم بھی اپنے کمرے میں ٹیلی فون، ریڈیو سیٹ، ریفریجریٹر، برقی چولہے، ہیٹر اور سیٹ رکھتا ہے اور اس کے بزرگانے میں بیت وقت سرد و گرم پانی کے نل ہوتے ہیں. بڑی بڑی کاروں کا کوئی حد و حساب اور شمار ہی نہیں. چپراسی، بہرا، آسامہ اور مزدوروں کلی کا کہیں وجود نہیں. ہر شخص اپنا کام خود کرتا ہے. یونیورسٹی میں چائے کی ایک پیالی بھی درکار ہوتی ہے تو بڑے سے بڑا پروفیسر خود تھانے کے کمرے میں جا کر چائے بنائے گا اور خود پیالی کھود آ کر اور کپڑے سے پوچھ کر الماری میں رکھے گا. دوسرا خط بطور ادارے کے درج ہے.
حالانکہ مولانا اکبر آبادی نے واپسی پر مستقل سفر نامہ تحریر کرنے کا ارادہ کیا ہوا ہے. صاحب مفتی صاحب اس خط کو اس لیے شامل نظرات کر رہے ہیں کہ اس میں ترکی کے اہم گوشے کا تذکرہ ہے. مولانا کو ترکی کی مغربی پاکستان میں اسلامیہ کی ترقی ہوئی بے چین چنگاری نظر آ رہی ہے. مولانا لکھتے ہیں، ایک مرتبہ اپنے ہوٹل سے نکل رہا تھا کہ اچانک ایک جوڑے کا سامنا ہوا. مرد اور عورت دونوں جوان، فرنگی صورت اور فرنگی لباس، چہرہ و مہرہ اور لباس کے سامنے کے باعث جہاں محض دیکھ کر پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ کس مذہب اور کس ملک کا آدمی ہے. بہرحال مسلمان ہونے کا خیال تو ہوتا ہی نہیں. بعد میں معلوم ہوا کہ مولانا جس انسٹیٹیوٹ میں گئے تھے وہیں وہ جوان کی ریسرچ اسسٹینٹ ہیں. اسی انسٹیٹیوٹ کے پروفیسر بشیر نے سعودی عرب کی اجازت سے انڈونیشیا کے لیے حج کی ایک فلم تیار کی تھی. اسے دیکھنے کا پروگرام بنا. سارے طلبہ اساتذہ موجود تھے. انہیں میں وہ نوجوان مانی ڈاکٹر کوب اور ان کے اہلیہ بھی تشریف رکھتے تھے. مولانا لکھتے ہیں، میں نے دیکھا کہ جنہی مدینہ کے گنبد خضرا کا سمندر سامنے آیا، دونوں سے ضبط نہ ہو سکا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو کی لڑی لگ گئی. جی تو میرا بھی بھر آیا اور میں ہی کیا، ہر مسلمان مرد عورت، لڑکا اور لڑکی، ہر ایک پر عبت طاری ہو گئی. مگر ان کا حال ہی کچھ اور تھا. زبان، الفاظ اور آنکھیں آنسو کے ذریعے درود و سلام کا نذرانہ پیش کر رہی تھیں. مصطفیٰ کمال اتاترک کے بعد ایک بار پھر بڑی تیزی سے اسلام ترکی میں زندہ ہو رہا تھا. اس کا اثر زندگی کے ہر شعبے پر پڑ رہا تھا. مساجد، اسکول، کالج اور یونیورسٹیوں میں مذہبی اور سماجی بیداری پیدا ہو رہی تھی. اور لطف کی بات یہ ہے کہ ان تمام سرگرمیوں میں نوجوان کا حصہ زیادہ تھا. یہ قصہ 55 سال پہلے کا ہے اور ترکی کے بارے میں مولانا نے جو خواب دیکھا تھا آج وہ سچ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اپریل 1963 کے نظرات میں درج مکتوب کا عنوان عید ہے. اس خط میں دراصل مغربی ماحول میں مشرقی مہاجرین کی عید کی عمدہ عکاسی کی گئی ہے. مسجد کے نہ ہونے کی وجہ سے ایک گرجا میں نماز عید کا انتظام کیا گیا. اسلامک سینٹر کے ذریعے یہ بات طے پایا کہ امامت ڈاکٹر رشیدی اور خطبہ مولانا اکبر آبادی دیں گے. فقراء و مساکین کے نہ ہونے کی بنا پر اطراء کے تمام رقوم سینٹر میں جمع کر دیا جاتا ہے. نماز رشیدی صاحب نے اور خطبہ مولانا نے انگریزی زبان میں دیا. ان کے خطبے کا اردو ترجمہ بھی یہاں مذکور ہے. خطبے میں انہوں نے مسلمانوں کو ان کی دینی اور تبدیلی ذمہ داریوں کی طرف متوجہ کیا. ختم نبوت کے بعد کار نبوت کو آگے بڑھانے اور ساری دنیا میں پھیلانے کا کام اب ہمارے کاندھوں پر ہے. اس کے بعد مولانا نے اپنی باتوں کی مزید تشریح کی ہے. نماز و خطبہ جس کی فلم بنائی گئی تھی اسے شام کو فرانسیسی شعبے اور دوسرے دن انگریزی سیکشن میں ٹیلی ویژن پر نشر کیا گیا. پھر تقریباً 3 صفحات میں پٹنہ کے اپنے ایک مخلص میزبان حبیب اللہ خان صاحب اور ان کے امریکی نژاد اور انتہائی قابل داماد عبدالرحمان کی خوبی، اخلاص، محبت اور ان کی دینی اہمیت و کیفیت کو بڑی خوبصورتی سے بیان کیا ہے. مولانا اپنے خط کے عقیب میں لکھتے ہیں، اس سے مقصد یہ دکھانا ہے کہ خدا جنہیں توفیق عطا فرماتا ہے وہ کافرانہ ماحول و فضا میں رہتے ہوئے بھی احکام الہی کی پابندی کرتے اور دین کی عزت و آبرو رکھتے ہیں اور جنہیں توفیق نہیں ہوتی وہ بدلے حرام امین میں بھی رہنے کے باوجود حضرت حرمت و شاعر کرتے ہیں. اور در حقیقت اگر کوئی غور کر لے تو یہ خود بہت بڑا سبق ہے. مولانا لکھتے ہیں، ان کے فنی مطالعہ کو پیش کیا جا رہا ہے. مولانا لکھتے ہیں کہ میرے قلم کا ایک خاص انداز ہے جس میں تحریر و تجزیہ نفسی کے ساتھ سنجیدگی اور غیر جانبداری بھی ہوتی ہے. یوں ہونے کو تو میں خالص دیوبندی ہوں، کٹر پنتھی ہوں، سیاست میں بالکل کانگریسی ہوں، لیکن تحریر کے وقت محض تابعین ہوتا ہوں اور دماغ سے ہر اثر کی اصلیت کو باہر نکال دیتا ہوں. اسی وجہ سے میری تحریر میں اثر ہوتا ہے اور موافق و مخالف دونوں اس کو پڑھتے ہیں. دھرم بندی ایک قلم کی سب سے بڑی کمزوری ہے. میں ہمیشہ آلودگی سے اس کو پاک رکھتا ہوں. ان سطور سے مولانا کے قلم کی بے تعصبی، حق گوئی اور نسلی خوبیوں کا بخوبی علم ہو جاتا ہے. ان کے قلم کے ہی امتیازات کی بنا پر ہر ہفتے میں ان کی تحریر مقبول اور قدر کی نگاہوں سے دیکھی جاتی تھی. اس وقت راتوں کے سامنے مولانا کے محض 30 خطوط ہیں جو مشتے نمونہ سروارے ہیں اور ان کی مکتوبات نگاری کی تفہیم کے لیے کافی ہیں. مولانا سعید احمد اکبر آبادی کی جملہ تحریریں بھی ادبیت سے بھرپور ہیں، لیکن افسوس کہ اردو ادب میں 3rd-4th درجے کے لکھنے والوں کو ادبی تاریخ کا حصہ بنایا جاتا ہے. انہیں تمغوں سے نوازا جاتا ہے اور ان کی جھوٹی عظمتوں کے گیت گائے جاتے ہیں، لیکن اکبر آبادی جیسے اول درجے کے لکھنے والوں پر دور دور تک ادبی تاریخ میں کوئی ذکر نہیں ملتا. جبکہ انہوں نے 44 برسوں تک ایک شعرا افاق، علمی، دینی اور ادبی رسالے قرآن کی ادارہ کی، سفر نامہ تحریر کیا، خود لکھے، شبلی کی سوانح نگاری کی روایت کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور عثمان نورین رضی اللہ عنہ جیسی شاہکار تصانیف کی یادگار چھوڑی. مذکورہ بارہ ضرور سے راتوں کا مقصد یہی ہے کہ مولانا اکبر آبادی جیسے